तेरे पास मक्का शरीफ में आ रहा हूँ, मक्का शरीफ में हो या मदीना शरीफ में। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या हाल है? ठीक हो? तब इससे ठीक है। मैं हूं मुदस्सिर रज़ावी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नई ताज़ी वीडियो के साथ साथ एक और वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं, आपका मेज़बान। पहले आपने तकरीबन 3-4 क्लिप मेरे देखे, चिश्ती साहब के क्लिप भी जो हैं वो वक्तन वक्तन आ रहे हैं। तो और इंशाल्लाह ये मुकाबला और ये मुनाजरा जारी रहेगा। अब उस खाने वाली मुल्ला को माफ़ी मिलने वाली नहीं है। चिश्ती साहब ने साफ साफ कह दिया, चिश्ती साहब ने साफ साफ कह दिया, अगर तुम 3 जनवरी को आएगा, पहली बात तो यह है कि मैं आता हूँ आपके इलाके दरिया खां में, जहाँ वो ज़िम्मेदार का डेरा है अमीर खां का। वो कल की वीडियो में मैंने बताया था और आपको मैंने वॉइस भी सुनाई थी चिश्ती साहब की। तो दोस्तों, आज की वीडियो में ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, कल की वीडियो में आपको मैंने बताया था कि दरिया खां के इलाके में वो ज़िम्मेदार है, उसके डेरे में चिश्ती साहब कह रहे थे रख लेते हैं ताकि कोई फितना ना हो, ताकि कोई लड़ाई वगैरह ना हो। ज़िम्मेदारान जो हैं वो उस महफिल में और उस मुनाजरे में मुलव्विस हों, और मुसन्निफ़ हजरात भी इंसाफ करने वाले जो हैं मुनसिफ हजरात वो भी वहाँ पर मौजूद हों। वो आगे उसके बाद उसने कहा था कि मैं आपके आबाई इलाका में करना चाहता हूँ मुनाजरा। चिश्ती साहब ने कहा मेरे आबाई इलाका में कोई भी जगह अच्छी खासी जगह नहीं है, मतलब कि वहाँ तो जंगल बेयबान इलाका है, ना वहाँ कोई चीज़ मिलती है, ना कोई रहने का मकान है, ना ही कोई मुनसिफ वहाँ मिलेगा। रेतड़ा इलाका है, मतलब कि जैसे रोही का इलाका होता है या वैसा इलाका है। तो ऐसे इलाके में चिश्ती साहब ने कहा नहीं, अगर चिश्ती साहब ने कहा अगर तू मेरा ही इलाका चॉइस करना चाहता है, मेरे ही इलाके में आना चाहता है, तो आ फिर लाहौर सुंदर शरीफ में आ। तेरी गाड़ी का खर्चा, आने जाने का खर्चा सारा, और रोटी और खाना सब कुछ मेरा होगा। किताबें भी मौजूद हैं, हर चीज़ मौजूद है। तो आ सही, 3 बंदे नाल साथ लेकर आ, तू आ, हम मुनाजरा करते हैं इंशाल्लाह। मुनसिफ हज़रात वहाँ भी इंसाफ करेंगे इंशाल्लाह। तो आप हाफ़िज़ वक़ार अभी तक मुल्ला खाने वाली का जवाब नहीं आया। वो मदीने बैठ कर कह रहा है आपने गाली गलौज दी है, आपने ये किया है, आपने वो किया है। और आगे मैं चलता हूँ, आपको चिश्ती साहब ने इतना बड़ा चैलेंज कर दिया कि मुल्ला खाने वाली जो है उसकी इंशाल्लाह आंखें जो हैं वो खुली रह जाएंगी। चिश्ती साहब ने कहा, आपने तो सिर्फ मुनाजरे का चैलेंज किया था, चिश्ती साहब ने कबूल किया। उसके बाद उसकी वाइस आई, मैं मदीने पहुँचाया हूँ, ऐसा हुआ वैसा हुआ। तो मेहरवी जो है, क्या वो कह रहा था आपके बेटे, अपने बेटे का नाम बता रहा था, मेहर अली साहब, उसके साथ उस्मान साहब का रब्ता हुआ। तो उन्होंने कहा कि मेरे अबू जी जा रहे हैं जनाब उम्रा शरीफ की अदायगी के लिए, हरमैन शरीफैन की हाज़िरी के लिए जा रहे हैं। तो उसके बाद उसने जनाब रंजिश की वजह से शब खून ऐसा कर दिया वैसा कर दिया, मतलब रंजिश की वजह से उसने क्लिप जारी। जो आप वो दरबार पर बैठकर, आस्ताना शरीफ पर बैठकर आप जो मुनाजरे का चैलेंज किया है वो रंजिश थी, वो मुनाजरे का चैलेंज किया ना आपने, तो उन्होंने चैलेंज कबूल नहीं करना था, वो रंजिश में आ गया, वो तेरा चैलेंज हो गया और ये रंजिश में आ गया। वाह वाह वाह, क्या बात है मुल्ला खाने वाली, तेरी कोई समझ नहीं लग रही। अच्छा, उसके बाद जनाब चिश्ती साहब ने क्या कहा, अगर तू चाहता है, अगर तू पाकिस्तान में मुनाजरा करने से डरता है, पाकिस्तान में अगर मुनाजरा करने से डरता है, अगर तुमको इतनी जल्दी है मुनाजरा करने की, बार बार क्लिप में ये कह रहा है मैं आप रास्ता फरार ना इख्तियार कीजिए, अब ये ना कीजिए, अब वो ना कीजिए। अगर चिश्ती साहब ने कहा कि अगर आपको इतनी जल्दी है मुनाजरा करने की कि मुझे क्लिप दे, मुझे एक क्लिप जारी करके चिश्ती आ मदीने पहुँच या मक्के पहुँच। चिश्ती साहब ने फरमाया कि मैं मदीने शरीफ भी पहुँच सकता हूँ और मक्के शरीफ में भी पहुँच सकता हूँ। 2 दिन का टाइम, 2-3 दिन के टाइम में मैं मदीने शरीफ भी आ सकता हूँ और मक्के बाग में भी आ सकता हूँ। और वहाँ पर हमारा अच्छा खासा तल्लक है, हमारी तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस औराक़, तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस औराक़ की तंजीम वग़ैरह मक्के शरीफ में भी है, मदीने शरीफ में भी है। वो जद्दा शरीफ में भी चिश्ती साहब के माशाल्लाह पैरोकार हैं, जो क़िबला हज़रत साहब के मुरीदैन में से हैं। तो अहबाब वक़ार चिश्ती साहब ने तो इतना बड़ा चैलेंज कर दिया कि आ मुल्ला खाने वाली, तू मेरे तक पहुँच, अगर नहीं पहुँच सकता तो मैं आ जाता हूँ मदीना शरीफ में, तू अगर क्लिप जारी करेगा। अब उसका इंतज़ार है। अब तकरीबन इस वक्त तक आज तकरीबन तारीख़ है
20 دسمبر صبح تقریباً 8:30 کا ٹائم ہے. ابھی تک اس کا کوئی کلپ کسی بھی چینل پر، کسی بھی سوشل میڈیا پر، فیس بک پر یا واٹس ایپ گروپس میں نہیں آیا بالکل. کیا وہ سو گیا ہے؟ اب سو کیوں گیا ہے؟ پہلے تو کہہ رہا تھا کہ ملا فضل چشتی کو میں نے جکڑ رکھا ہے، اپنے علم میں، اپنے جال میں پھنسا رکھا ہے. ایسے ہوتے ہیں بنسنے والے. چشتی صاحب نے 3 کلپ 4 کلپ جاری کر دیے ہیں، تیرا 1 کلپ آیا ہے وہ بھی آڈیو. یہ کیا ہوا؟ سامنے آنا، سامنے کھل کے سامنے آ، سامنے بیٹھ کر اپنا بیان دے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ وہ کہہ رہا تھا، ملا عبدالحمید چشتی خانے والی کہہ رہا تھا کہ چشتی یزیدی ہے، چشتی یزیدی ہے. بات یہ ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی. یہ بیٹھ کر اگر بات کرتے نا، یہ دوسرے عالم جو بھی ہیں، پاکستانی مولوی جو بھی ہیں، عالم دین ہیں، مفتی ہیں، جو بھی ہیں، اگر بیٹھ کر چشتی صاحب سے بات کرتے تو ان کو یہ مسئلہ یزید والا جو تمام پروسیسر ہے، مطلب کہ تمام جو بھی دلائل ہیں، جو بھی شرائط ہیں، جو بھی وجوہات ہیں، تمام ان کو سمجھ آ جاتی. یہ بیٹھ کر بات نہیں کرتے، صرف سنی سنائی پہ چلتے ہیں. چلی دماغر بلی انج نہیں. بات کرنی ہے تو بیٹھ کر کریں. مناظرے کا چیلنج کسی غیرے کی محفل پر کرنا، کسی اور کے علاقے میں جا کر کرنا. ہاں تو چیلنج کر رہا ہے تو سامنے آ. تو پھر ویڈیو کلپ بھی نہیں جاری کر رہا، وہ بھی آڈیو کر رہا ہے. یہ کیا مجھے بڑی. ہوں میں ابھی آپ کو سنواتا ہوں، جی آپ سنیں. یہ قبلہ اس کا کلپ ہے جو کہہ رہا ہے کہ میں 3 جنوری کو آؤں گا، 3 جنوری کو میں آؤں گا پاکستان. آ کر میں آپ سے بات کروں گا، آپ سے مناظرہ کروں گا. آپ 22 دسمبر کو یہ نہ کہیں میں نہ پہنچ سکوں تو آپ کہیں بے راستہ فرار اختیار کر کے. نہیں. چشتی صاحب نے کہا تو مجھے کہہ دو، میں تیرے پاس آ جاتا ہوں مدینہ شریف یا مکے. میرے پاس، چشتی صاحب نے کہا، میرے پاس رہائش اور انتظام و اہتمام کا جو جناب تمام مناسک ہیں، وہ تمام انتظام میں مدینہ شریف میں بھی کر سکتا ہوں اور مکہ شریف میں بھی کر سکتا ہوں. اتنی ضرورت ہے ہم میں. ہاں جی، اتنی رب نے عزت و احترام اور مقام دیا ہے قبلہ چشتی صاحب کو. اور بات رہی تو پھر کہتا ہے، یہ بات آپ سنیں کہ مقام مناظرہ پکھر ہے. عبدالحمید چشتی جیسے کیسے بھی ہو وہاں پہنچے، ورنہ اس کی شکست ہوگی. جبکہ فقیر کی واپسی مدینہ منورہ سے انشاءاللہ العزیز 3 جنوری کو ہے، اور حضرت 22 دسمبر کو ہی میرے بکھر نہ پہنچنے پر شکست کا پروانہ دے کر مناظر اعظم بن رہے ہیں. کوئی گنجائش اب نہیں بھاگنے کی. میں تیرے پاس مکہ شریف میں آ رہا ہوں. مکہ شریف میں ہو یا مدینہ شریف میں، جہاں پر بھی ہو تم، میں ادھر ہی آ کر تیرے ساتھ مناظرہ کروں گا. جگہ کا بندوبست میرے اوپر رہا. تو یہ رہی بات. مکہ شریف میں بھی انشاءاللہ جگہ کا بندوبست میں کر سکتا ہوں، مدینہ شریف میں بھی کر کچھ سکتا ہوں. دوستوں کے مجھے فون بھی آئے کہ باقی سب باتیں چھوڑیں. کسی نے کہا باقی سب باتیں چھوڑیں، مجھے یہ بتائیں کہ باب خادم حسین رضوی کے جنازے سے کیوں روکا تھا فضل احمد چشتی نے. جو بات اب چل رہی ہے اس بات پر بات کیجئے، اس بات پر ہی توجہ دیجئے. آگے پیچھے جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وہ سب کو پتہ چل چکا ہے، وہ سب کو پتہ ہے، معلوم ہے. بابا الحافظ خادم حسین رضوی صاحب کو دنیا سے گئے ہوئے تقریباً 2 سال گزر گئے ہیں. 2 سال گزر گئے ہیں. سن 20 میں یا 21 میں، سن 20 میں آپ کا وصال ہوا تھا. ٹھیک ہے، تقریباً یہی 20 دسمبر تھا یا 21 دسمبر تھا. میں نے خود جنازہ پڑھا ہے آپ کا. تو جنازے سے کیوں روکا تھا، اس کو بات کو سمیٹو، اس بات پر آؤ. جو ملا عبدالحمید خانے والی نے یہ جو دعویٰ کیا، اتنا بڑا چیلنج کیا ہے، اس کی قبولیت کے بعد کلپ جاری نہیں کر رہا. ہاں جی، یہ ڈرتا ہے. ماض میں یہ حقیقت جانتا ہے کہ چشتی کتنے علم میں ہے، چشتی کتنے پانی میں ہے، اور یہ خود کو بھی جانتا ہے کہ میں کتنے پانی میں ہوں. جی، ان کو خود کو تسلی ہے اپنی میں، ہم اس کے سامنے کرنے والے نہیں ہیں. ہم ایسے ویسے
واقعات بیان کر کے سنانے، 1 2 4 حدیثیں پڑھ کے سنا دینی، یہ کوئی علم نہیں ہے۔ ہاں جی، چشتی صاحب کے تو 14-15 ہزار موضوع لگ چکے ہیں۔ ہاں جی، اس کی زیادہ تقریریں بھی ہوگی تو 200 ہو جائیں گی، 300 ہو جائے گی۔ وہ 15,000 جو موضوع لگ چکا ہے، ایک موضوع تو بیچ میں ایسے ہیں کہ 15 گھنٹے کے موضوع لگاتار ہیں۔ ہاں جی، اگر نہ ہو تو میں مجرم بیٹھا ہوں، 10 گھنٹے، 15 14 گھنٹے کے موضوع ہیں۔ یہ تو پونے گھنٹے سے کے اوپر جاتا ہی نہیں، 45 منٹ کے اوپر جاتا ہی نہیں۔ ہاں جی، 40,000 اس کا بیانہ ہے، 40,000 یہ پہلے لیتا ہے ملا عبدالامین خانے والی۔ تو احباب اس بات کو دیکھیے کہ جنہوں نے دین کا کام کیا ہے، دین کے ساتھ مخلص ہو کر چلتے ہیں۔ ہاں جی، مخلصین لہ الدین، دین میں داخل ہوں خالص ہو کر، مخلص ہو کر۔ تو دعا ہے اللہ تمام کو دین مصطفیٰ کی سمجھ عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں دنیا میں حضور کی غلامی میں رکھے اور دنیا سے حضور کی غلامی میں ہی لے جائے، اور قیامت والے دن حضور کے جھنڈے تھلے کھڑے ان کا شرف حاصل ہو جائے ہمیں۔ ہمارے چینل کو جلدی تمام دوستوں آپ سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک ہر وقت پہنچ سکے۔ آپ کا میزبان منتصر ظارف کی دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔